اللہ نے قرآن پاک کی 1000 سے زیادہ آیات کے اندر صحابہ کی عصمت کو بیان کر دیا۔ میرا دل چاہتا ہے میں 3 منٹ کے اندر قرآن کے 30 پاروں میں صحابہ کی عصمت آپ کو سناتا چلا جاؤں۔ آئیے دیکھیے تو صحیح نا، قرآن پاک کا پہلا پارا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ میں نے عرض کیا ربا، جن لوگوں کے ایمان کو تو نے آئیڈیل اور نمونہ بنا دیا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا دوسرا پارا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا۔ اے اللہ یہ امت وسطا کون ہے؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا تیسرا پارا، وَالصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ۔ اے اللہ یہ صابر اور صادق کون ہے؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا چوتھا پارا، کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ اے اللہ یہ بہترین لوگ کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا پانچواں پارا، ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدی ویتبع غیر سبیل المؤمنین۔ اے اللہ یہ سبیل مومن کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا چھٹا پارا، الیوم اکملت لکم دینکم۔ اے اللہ جن پر تو نے اپنا دین مکمل کر دیا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا ساتواں پارا، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ۔ اے اللہ جو تیرا ذکر سن کر کے جن کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا آٹھواں پارا، أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ۔ مولا یہ جنتی کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا نواں پارا، إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ۔ اے اللہ جن لوگوں کا تیرا ذکر سن کر کے دل دہل جاتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 10واں پارا، اولئک هم المؤمنون حقا۔ یہ حق والے مومن کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 11واں پارا، والسابقون الاولون۔ اے اللہ سبقت لے جانے والے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 12واں پارا، فاستقم کما امرت ومن تاب معك۔ استقامت اختیار کر جانے والے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 13واں پارا، قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني۔ اے اللہ تیرے راستے کی طرف بلانے والے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 15واں پارا، الحمدللہ الذي لم يتخذ ولدا۔ اے اللہ تیرے نغمے گنگنانے والے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 16واں پارا، لهم جنات الفردوس نزلا۔ اے اللہ کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 17واں پارا، والذین اخرجوا من دیارہم واموالہم یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا۔ اے اللہ جو تیری خاطر اپنا گھر بار قربان کر گئے، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 18واں پارا، قد افلح المؤمنون۔ اے اللہ یہ مومن کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 19واں پارا، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا۔ اے اللہ جن کے چلنے کو تو نے قرآن بنا دیا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 20واں پارا، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا۔ اے اللہ جو لغ باتوں سے اعراض کرتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 21واں پارا، الف لام میم غلبت الروم۔ اے اللہ جو روم پر غالب ہو گئے، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 22واں پارا، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ اے اللہ یہ مومن کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 23واں پارا، سلام قولا من رب رحیم۔ اے اللہ جن کو تو سلام کہتا ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 24واں پارا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا۔ اے اللہ جو تیرے دین کی خاطر ڈٹ گئے، اے اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 25واں پارا، واللہ ولی المتقین۔ اے اللہ جن کا تو دوست ہے، وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 26واں پارا، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار۔ اے اللہ جو کفار پر سخت ہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 27واں پارا، اولئک هم الصدیقون۔ اے اللہ سچے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 28واں پارا، اولئک حزب اللہ۔ اے اللہ تیرا گروہ کون ہے؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 29واں پارا، ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا۔ اے اللہ مسکینوں کو کھلانا کھانا کھلانے والے کون ہیں؟ فرمایا صحابہ۔ قرآن پاک کا 30واں پارا، عبس وتولیٰ ان جاءہ الاعمیٰ۔ اے اللہ جن کی خاطر تو اپنا
اپنے پیغمبر کی پیشانی پر تیوڑی آنا بھی برداشت نہیں کرتا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا صحابہ، اولائک هم المفلحون صحابہ، اولائک هم الراشدون صحابہ، اولائک هم المؤمنون صحابہ، اولائک هم المؤمنون حق صحابہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عن صحابہ، التائبون صحابہ، العابدون صحابہ، السائحون صحابہ، الراکعون صحابہ، الساجدون صحابہ، الآمرون بالمعروف صحابہ، والناہون عن المنکر صحابہ، والذین معہ صحابہ، الشداء علی الکفار صحابہ، رحماء بینہم صحابہ، تراہم رکعاً سجدا صحابہ، ان الذین قالوا ربنا اللہ صحابہ، ثم استقاموا صحابہ، لقد من اللہ علی المؤمنین صحابہ، ولا تطرد الذین يدعون ربهم صحابہ، میرے پیغمبر کی نبوت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی رسالت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی طہارت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی دیانت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی امانت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی صداقت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی عدالت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کے حسن کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی سیرت کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کے کردار کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کے اتوار کے گواہ صحابہ، میرے پیغمبر کی نبوت کے گواہ صحابہ، آپ تک قرآن پہنچانے والے صحابہ، ذرا بول کر کے بتاؤں نا، اگر میرا پیغمبر امیر ہے تو لشکر چرار کون ہے؟ اگر میرا پیغمبر پیر ہے تو مرید کون ہے؟ اگر میرا پیغمبر کلمہ پڑھائے، کلمہ پڑھنے والے کون ہیں؟ اگر میرا پیغمبر حکم دے، بجا آوری کرنے والے کون ہیں؟ میرا پیغمبر نماز پڑھائے تو مقتدی کون ہیں؟ میرے پیغمبر کے پیچھے نمازیں پڑھنے والے کون ہیں؟ آپ تک قرآن پہنچانے والے کون؟ آپ تک حدیث پہنچانے والے کون؟ آپ تک سیرت پہنچانے والے کون؟ آپ تک کردار پہنچانے والے کون؟ آپ تک توحید پہنچانے والے کون؟ رب کعبہ کی قسم ہے، تو کہاں کہاں سے صحابہ کو نکالے گا، کہاں کہاں سے صحابہ کو نکالے گا؟ او خدا کی عنایت میں صحابہ صحابہ، نبی کی ہدایت میں صحابہ صحابہ، کتاب روایت میں صحابہ صحابہ، مقام ولایت میں صحابہ صحابہ، محبت اور ایمان میں صحابہ صحابہ، نور ایمان میں صحابہ صحابہ، حضور کے بیان میں صحابہ صحابہ، پچھلے ادیان میں صحابہ صحابہ، ہر دور اور زمان میں صحابہ صحابہ، تورات و انجیل میں صحابہ صحابہ، حکم میں تعمیل میں صحابہ صحابہ، ادائے خلیل میں صحابہ صحابہ، نگاہ جلیل میں صحابہ صحابہ، وفا کے عنوان میں صحابہ صحابہ، قلوب و اذہان میں صحابہ صحابہ، تاریخ جہان میں صحابہ صحابہ، عین ایقان میں صحابہ صحابہ، صداقت و شجاعت میں صحابہ صحابہ، صحابت و عدالت میں صحابہ صحابہ، جرت و بصالت میں صحابہ صحابہ، دلیل و دلالت میں صحابہ صحابہ، عبادت و ریاست میں صحابہ صحابہ، قیادت و سیادت میں صحابہ صحابہ، محبت و ارادت میں صحابہ صحابہ، شان و شہادت میں صحابہ صحابہ، خیبر کے میدان میں صحابہ صحابہ، فتح افغان میں صحابہ صحابہ، روم و ایران میں صحابہ صحابہ، قبرص و خراسان میں صحابہ صحابہ، بدر و تبوک میں صحابہ صحابہ، حنین و یرموک میں صحابہ صحابہ، عمل کی اذان میں صحابہ صحابہ، بیت رضوان میں صحابہ صحابہ، نبوت کے پیار میں صحابہ صحابہ، حزب اللہ جماعت میں صحابہ صحابہ، کرم اللہ صفات میں صحابہ صحابہ، رحماء کی آیات میں صحابہ صحابہ، صوم و صلات میں صحابہ صحابہ، جنت کے مکان میں صحابہ صحابہ، صحابہ صحابہ، صحابہ صحابہ، صحابہ صحابہ، صحابہ صحابہ، صحابہ صحابہ، اے رب دا واسطہ جے بولو، اپنے پیغمبر دے یاراں دی عزت واسطے بولو، آج پتہ چل جائے اگر اللہ مجھے نوح علیہ السلام کی عمر دے، میں ساری زندگی صحابہ کا دفاع کرتے ہوئے یہی کہتا چلا جاؤں، صحابہ صحابہ
صحابہ صحابہ صحابہ صحابہ صحابہ صحابہ صحابہ صحابہ فرشتے یہاں پر موجود ہیں. اللہ پوچھے گا نصر العلوم سے ہو کر آئے ہو، کیا سن کر آئے ہو؟ تو فرشتے بھی جھوم کر کے کہیں گے صحابہ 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 صحابہ. میرا ایمان صحابہ، میری الفت صحابہ، میری چاہت صحابہ، میری عقیدت صحابہ، میرے پیر صحابہ، میرے مرشد صحابہ، میرے رہبر صحابہ، محبت اسلام صحابہ، امت کے امام صحابہ، امت کے امام صحابہ، صحابہ اکرام صحابہ، صحابہ اکرام صحابہ، رحمت الہی کے نصارے ہیں صحابہ، کر چاند محمد تو ستارے ہیں صحابہ. واللہ ہمیں جان سے، واللہ ہمیں جان سے، واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ. اس قوم کو ذرا بیدار تو ہو لینے دو، ہر شخص پکارے گا ہمارا.